नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मरियम नवाज की गिरफ्तारी के लिए अचानक छापे का मामला क्या है। ख्वाजा आसिफ के गिरफ्तार होने पर मियां नवाज शरीफ ने कैमरों के सामने क्या रद्द अमल दिया, लेकिन कैमरों के पीछे असल में क्या हुआ, और मौलाना फजलुर रहमान जिन्हें अपनी गिरफ्तारी का भी खदशा है, उन्होंने ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी पर मरियम नवाज के साथ मिलकर क्या खतरनाक फैसला किया है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी मरियम नवाज की गिरफ्तारी के लिए छापे का मामला क्या है और नवाज शरीफ का कैमरों के सामने और कैमरों के पीछे क्या रद्द अमल था। आपको इस इशू के मुतल्लिक 3 वाक़यात और उनसे जुड़े दिलचस्प हक़ाइक़ बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि जब ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी की खबर आई तो उस वक्त मियां नवाज शरीफ अपनी लंदन वाली रिहाइशगाह में एक सियासी मीटिंग में मसरूफ़ थे। इस मीटिंग में मुस्लिम लीग नून बरतानिया के नायब सदर नासिर भट्ट, आबिद शेर अली, हुसैन नवाज और 3 दीगर शख्सियात शरीक थीं। इस मीटिंग के बाद जब वो अपनी रिहाइशगाह से निकले तो पाकिस्तानी मीडिया उनके घर के बाहर खड़ा था। अब जब पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने मियां नवाज शरीफ से ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी के मुतल्लिक सवालात किए तो उस वक्त बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई। पहले आपको बताते हैं कि मियां नवाज शरीफ ने ख्वाजा आसिफ के मामले पर फौजी क़यादत को क्या धमकी दी और फिर आपको बताते हैं कि कैमरों के पीछे असल में क्या हुआ। तो मामला यह है कि जब पाकिस्तानी सहाफ़ी ने मियां नवाज शरीफ से पूछा कि ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी पर उनका रद्द अमल क्या है, तो पहले तो उन्होंने बड़ी ही मासूमियत से पूछा कि ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार क्यों किया गया है। मियां नवाज शरीफ को बताया गया कि उन पर आमदन से ज़ायद असासों का इल्ज़ाम लगाया गया है। इस पर मियां नवाज शरीफ ने इस्टेब्लिशमेंट को एक ख़तरनाक धमकी दी। पहले तो उनका कहना था कि ये अपने अंजाम के करीब पहुंच रहे हैं। आमदन से ज़ायद असासों का क्या ड्रामा है, इससे बड़ा ड्रामा हमने ज़िंदगी में नहीं देखा। नवाज शरीफ ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि इमरान खान ये एतराफ़ कर चुका है कि उसके पास हुकूमत करने की तैयारी नहीं थी, उसके सिलेक्टर्स भी ये एतराफ़ कर चुके हैं। अब उनसे पूछना चाहिए कि तुम तैयारी के बगैर क्यों आए, और तुम्हें लाने वालों से भी पूछना चाहिए कि तुम जैसे नाअहल को तैयारी के बगैर क्यों लाया गया। इसके बाद मियां नवाज शरीफ ने इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से एक ख़तरनाक धमकी दी। उनका कहना था कि मैंने तो इलेक्शन में ही कह दिया था कि हमारा इमरान खान से कोई मुकाबला नहीं, हमारा मुकाबला उसे लाने वालों से है। अब हम नैब कवानीन में कोई तरमीम नहीं होने देंगे। हम इसी नैब कानून को इमरान खान पर भी लागू करेंगे और इमरान खान के सिलेक्टर्स पर भी इसी नैब कानून को लागू करेंगे। उनका इशारा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद की जानिब था, जिन पर वो इलेक्शन में धांधली के इल्ज़ामात आयद करते हैं। अब इसके बाद क्या दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई, उससे आपको आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि इस्टेब्लिशमेंट पर इल्ज़ामात लगाने के बाद मियां नवाज शरीफ से
پیپلز پارٹی کے فیصلوں کے متعلق سوال کیا گیا۔ ایک صحافی نے میاں نواز شریف سے سوال کیا کہ پیپلز پارٹی کے اجلاس میں کہا گیا ہے کہ وہ اس وقت استعفے دے گی جب نواز شریف واپس آ کر لانگ مارچ کا حصہ بنے۔ اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ نواز شریف اس سوال پر برا مان گئے اور اس سوال کا جواب دینے کے بجائے غصے میں جلدی اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گئے۔ اس کے بعد عابد شیر علی اور دیگر لیگی رہنما اس صحافی سے یہ سوال پوچھنے پر ناراض بھی نظر آئے۔ اور اب واپس آتے ہیں اس ایشو پر کہ مریم نواز کی گرفتاری کے لیے چھاپے کا معاملہ کیا ہے اور مولانا فضل الرحمان نے خواجہ آصف کی گرفتاری پر مریم نواز کو کیا خطرناک مشورہ دیا ہے۔ ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ مریم نواز نے عمران خان کے حوالے سے کیا دو نئے معنی خیز الزامات لگائے ہیں۔ ایک تو مریم نواز کا کہنا ہے کہ جب کراچی میں ان کے کمرے پر دھاوا بولا گیا اور آئی جی سندھ کو اغوا کیا گیا تو ایسا کرنے والوں نے یعنی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان سے پوچھا تک نہیں۔ وہ عمران خان کو اس قابل ہی نہیں سمجھتے کہ اس سے کچھ پوچھا جائے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ عمران خان نے اعتراف کر لیا ہے کہ مجھے لانے والوں نے اس قوم پر ظلم کیا کیونکہ مجھے تو حکومت کرنے کا کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ اس کے علاوہ مریم نواز نے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید پر بھی الزامات لگائے۔ انہوں نے جنرل فیض کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے جسٹس شوکت صدیقی سے کہا تھا کہ اگر نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف فیصلہ نہ آیا تو ہماری ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ اس کے بعد انہوں نے نون لیگ کے دور میں ہونے والے فیض آباد دھرنے اور جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس پر بھی اسٹیبلشمنٹ پر الزامات کی بوچھاڑ کر دی۔ مریم نواز نے عمران خان پر یہ الزام بھی لگایا کہ وہ مہنگائی، بے روزگاری اور اپنی ہر ناکامی پر کہتے ہیں کہ فوج میرے پیچھے کھڑی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اصل میں عمران خان فوج کو بدنام کرنے کی سازش کرتا ہے۔ یہ مریم نواز کے الفاظ ہیں۔ مریم نواز نے فوج کو دھمکیاں دینے والے مفتی کفایت اللہ کے متعلق بھی بہت معنی خیز بات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر مفتی کفایت اللہ کے خلاف غداری کا مقدمہ بنایا گیا تو پھر ہم عمران خان کی وہ تمام ویڈیوز لے کر عدالت جائیں گے جن میں وہ خود فوج پر سنگین الزامات لگاتے رہے ہیں اور فوج پر سنگین تنقید کرتے رہے ہیں۔ ہم عدالت سے کہیں گے کہ عمران خان کے خلاف بھی فوج پر الزامات لگانے، فوج کو دھمکیاں دینے اور غداری کا مقدمہ بنایا جائے۔ مفتی کفایت اللہ نے 20-22 جرنیلوں کو لٹکانے اور گردنیں اڑانے جیسا انتہائی متنازعہ بیان دیا تھا۔ اور اب واپس آتے ہیں مریم نواز کی گرفتاری کے لیے چھاپے کے معاملے پر۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ نون لیگ کے کچھ ایسے حلقے ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں میں ہیں اور وہ خود کو باخبر لیگی حلقے کہلواتے ہیں۔ ان حلقوں نے مریم نواز کو آگاہ کیا ہے کہ خواجہ آصف کے بعد انہیں بھی اچانک چھاپا مار کر گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ مریم نواز نے اس حوالے سے خود بھی کچھ حیران کن دعوے کیے ہیں یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ حیران کن انکشافات کیے ہیں۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں آئی بی یا پولیس کی گاڑیاں ان کے راستے پر موجود تھیں۔ لیگی رہنماؤں نے انہیں گرفتاری سے بچنے کے لیے کسی اور راستے سے جانے کا کہا، لیکن انہوں نے جواب دیا
کہ جس نے انہیں گرفتار کرنا ہے وہ کر لے، لیکن وہ اپنا راستہ نہیں بدلیں گی۔ اب اس پوری صورتحال میں مولانا فضل الرحمان نے مریم نواز کو مشورہ دیا ہے کہ خواجہ آصف کی گرفتاری کے خلاف نیب لاہور کے دفتر کے باہر ہزاروں کارکنوں کو لے جا کر وہاں دھرنا دیا جائے۔ اگر ایسا کیا گیا تو پھر معاملات تصادم اور محاذ آرائی کی جانب ہی جائیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔